الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله كتب الإحسان على كل شيء إلى آخر أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم محترم بزرگوں بھائیوں دوستو دنیا میں بسنے والا ہر انسان کام کرتا ہے اور ہر کام کرنے والے کی ایک چاہت اور ایک مقصد ہوتا ہے کہ ہماری زندگی اچھی گزر جائے دنیا میں جتنے لوگ پڑھائی کرتے ہیں پرائمری سے لے کر یونیورسٹی تک تم پہنچ جاؤ یہ جتنی تعلیمات حاصل کی جاتی ہے ایک ڈگری والا دو ڈگری لینے کی کوشش میں رہتا ہے دو چند ڈگریاں کرنے کی چاہتیں رہتی ہے تھوڑی کھیتی کرنے والا زیادہ کھیتی کی فکر میں رہتا ہے تھوڑا کمانے والا زیادہ کمانے کے چکر میں رہتا ہے یہ سب دوڑ دھوپ ہے دوڑ بھاگ ہے اور سب کی ایک محنت ہے یہ برا نہیں ہے اسباب کی دنیا میں اس کی اجازتیں اور گنجائش ہیں لیکن اس کے پیچھے ایک مقصد ہوتا ہے کہ بھئی کچھ اچھی تنخواہ ہو جائے یا کچھ ہمیں زیادہ ہی مال و دولت مل جائے کچھ اچھا گھر بن جائے کیوں تاکہ راحت والی زندگی ہو جائے تاکہ ہماری زندگی میں سکون چین آ جائے اس لیے ساری محنتیں ساری کوششیں کی جاتی ہیں لیکن تاریخ گواہ ہے کہ سب کچھ ملنے کے بعد بھی کئی لوگوں کا انٹرویو اور کئی لوگوں کا یہ ڈیسیزن ہے سبق ہے کہ اتنا سارا کچھ ہونے کے باوجود ہمیں کچھ اچھا لگتا نہیں ہے کسی چیز کی ہمیں کمی محسوس ہو رہی ہے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ نے ہر بندے میں جو فطرت رکھی ہے وہ فطرت جس کام کے ذریعے سے مطمئن ہو سکتی ہے وہ کام ابھی تک ہوا نہیں ہے اس کام کے کرنے کی ضرورت ہے اور وہ کام ہونے کے بعد پھر اچھی زندگی کا ملنا یقینی ہے طے شدہ بات اس میں کوئی شک نہیں یہ قرآن کی بات کر رہا ہوں میں اور صرف اتنا ہی نہیں کہ وعدہ کیا گیا ہے اللہ تعالیٰ نے وعدہ کرنے کے بعد اس کے ساتھ ذمہ داری بھی اٹھائی ہے ہمیں کہا گیا ہے کہ من عمل صالحا من ذکر او انثى تم میں سے جو مرد ہے یا عورت ہے ایمان والے ہیں اور نیک عمل میں لگے رہتے ہیں تو فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبًا تو ہم ان کو پاکیزہ راحت والی اطمینان والی سکون چین والی زندگی نصیب کریں گے یہ قرآن کریم کی آیت ہے اس میں اللہ تعالیٰ نے کام بھی بتایا ہے اور اس کا ہمیں صلہ اور بدلہ بھی بتایا ہے کہ ایسا کام کرو گے تو ایسی زندگی نصیب ہو جائے گی تو دنیا میں ہونے والے جتنے کام ہیں وہ سارے کام کے پیچھے جو مقصد لگا ہوا ہے وہ مقصد یہاں اس آیت میں ہمیں بتایا گیا ہے اور اس کے لیے ہمیں عمل دیا گیا ہے عمل کیا ہے حسن عمل اچھا کام کرو اچھے اعمال میں لگے رہو
بدلہ بھی خدا کے یہاں انہی اعمال پر دیا جائے گا. آگے قرآن کی آیت میں وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ الَّذِي أَحْسَنِ الَّذِي, وہ اعمال جو بہترین طریقے سے کیے گئے ہوں گے ان کا بدلہ ہم ضرور بھی ضرور دیں گے. معلوم ہوتا ہے کہ اعمال کرنے کے لیے کوالٹی دیکھی جائے گی, طریقے دیکھے جائیں گے, تم نے کس کیفیت کے ساتھ عمل کیا ہے وہ کیفیتیں دیکھی جائے گی. اور کسی بھی عمل کو اچھا بنانے کے لیے دو باتوں کا ہونا ضروری ہے. اگر وہ دو باتیں ہیں تو وہ عمل احسن بنے گا, بہترین وہ عمل بن جائے گا. اللہ تعالیٰ کی یہاں یہی چیزیں دیکھی جائے گی. جیسے قرآن کی ایک اور آیت میں ہے لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا, اللہ تعالیٰ نے موت و حیات کو پیدا کیا تاکہ تمہاری آزمائش کرے, تمہارا امتحان کرے کہ تم میں سے اچھا عمل کون کر کے آتا ہے. اچھا ہونا اللہ کے یہاں امپورٹنٹ ہے, جیسا تیسا نہیں. میری اور آپ کی چاہت, ایک نارمل بندے کی چاہت, ایک چھوٹے سے بچے کی چاہت یہ ہوتی ہے کہ جو چیز وہ اچھی ہونی چاہیے, جیسا ویسا ہم نہیں چلاتے. تو اللہ تعالیٰ تو کتنی بڑی غیور ذات ہے, اس کے یہاں جیسا ویسا کیسے چل سکے گا. اس لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ایوکم احسن, تم میں سے اچھا عمل کون کرتا ہے. ایوکم اکثر عملا, یہ نہیں کہا کہ تم میں سے کون زیادہ عمل کر کے آتا ہے, یہ کہا گیا کہ تم میں سے اچھے عمل کون کر کے آتا ہے. سورہ کہف کی ایک آیت انا جعلنا ما علی الارض زینۃ لها لنبلوہم ایہم احسن عملا, زمین پر جتنی چیزیں اللہ پاک نے بنائی ہے وہ ساری چیزیں زمین کی زینت ہے, اور اس زینت میں لگ کر اس زینت کے ساز و سامان میں رہتے ہوئے بھی آخرت کو یاد کرتے ہوئے اللہ کا دھیان رکھتے ہوئے تم میں سے عمل کون اچھے سے اچھا کر کے آتا ہے. اور جہاں بدلہ دینے کی بات جو میں نے آیت پڑھی وہاں پر بھی یہی لفظ اللہ پاک نے استعمال کیا ہے وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ الَّذِي. علماء جانتے ہیں, حافظ لوگ بھی جانتے ہیں کہ الفاظ کا میچ ہو رہا ہے, جہاں امتحان کی باتیں ہیں وہاں بھی احسن کا لفظ ہے, اور جہاں بدلہ دینے کی بات اللہ تعالیٰ ارشاد فرما دے وہاں بھی احسن کا لفظ ہے. معلوم ہوتا ہے اعمال میں کوالٹی دیکھی جائے گی, جتنا عمل اچھا ہوگا اتنا اللہ کے یہاں ثواب کی امید زیادہ رکھی جائے گی. اسی لیے اگر کوئی عمل چھوٹا سا ہے لیکن اگر وہ اچھی طریقے سے کیا گیا ہے تو اللہ کے یہاں وہ عمل مقبول ہوتا ہے, چاہے تھوڑا سا کیوں نہ ہو. حضرت جی مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرما کرتے تھے کہ ایک شخص اپنے اچھے عمل کی بنیاد پر, اچھی نیت کی بنیاد پر الف با پڑھا کر کے جنت میں جا سکتا ہے, اور ایک بندہ ایسا ہے کہ جس کی نیت میں فطور نیت اچھی نہیں ہے تو اس کی بنیاد پر بخاری پڑھانے والا بھی جنت سے محروم رہ سکتا ہے. عجیب بات, عمل چھوٹا ہو لیکن تمہاری نیت اچھی, کرنے کا طریقہ اچھا ہے تو وہ عمل اللہ کے یہاں پسندیدہ ہوگا. تو دو باتوں کا التزام, دو باتیں لازمی اور پابندی سے کریں گے کسی بھی عمل میں تو وہ عمل اچھا بنے گا. ایک پہلا نمبر یہ اتباع سنت, وہ کام نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق ہونا چاہیے. دوسرا کام ہے اخلاص نیت, اپنی نیت کو خالص کر لینا کہ میں یہ کام کیوں کر رہا ہوں. کسی بھی عمل کو اٹھا لو, نماز ہو, روزہ ہو, زکوٰۃ ہو, حج ہو, عمرہ ہو, صدقہ خیرات ہو, کسی کی مدد کرنا ہو, یا کسی بھی طریقے کا عمل تم اٹھا لو, اور اس میں اگر دو باتیں ہیں کہ نبی علیہ السلام کی تعلیمات اور آپ کا طریقہ اس میں کیا رہا ہے, اور اخلاص نیت کہ میں عمل کیوں کرتا ہوں, بس یہ دو کام جس عمل میں ہوں گے وہ عمل اچھا بن جائے گا اور اللہ کے یہاں مقبول بنے گا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات نقل کروں, ان کا معاملہ ایک یہودی کے ساتھ, دشمن دین کے ساتھ معاملہ ہو گیا, اور وہ جانتے تھے کہ یہ اللہ کا دشمن ہے, اللہ کے دین کا دشمن ہے, اور اس کو ختم کرنے کے لیے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اس کے ساتھ معاملہ ہو گیا. ایون یہاں تک معاملہ پہنچا کہ حضرت علی نے اس کو گرا دیا اور اس کے اوپر بیٹھ گئے کہ اس کو ابھی ختم کر دینا ہے, لیکن اس دشمن دین نے حضرت علی کے اوپر تھوک دیا
حضرت علی چھوڑ کے کھڑے ہو گئے, اس کو چھوڑ دیا. وہ خود تعجب میں پڑھنے لگا کہ آپ تو اس عمل کی بنیاد پر تو مجھے جلدی ختم کر دینا چاہیے تھا, اس کی بنا پر اس کے باوجود آپ مجھے چھوڑ دے رہے. حضرت علی نے فرمایا تیرے تھکنے سے پہلے میرا تیرے ساتھ جو معاملہ تھا وہ تو دشمن ہے دین کا, تو اللہ کا دشمن ہے, میں تجھے اس لیے تیرے ساتھ یہ معاملہ کر رہا تھا, لیکن اب تو نے مجھ پر تھوک دیا ہے تو میرا غصہ میرا ذاتی بدلہ اس میں داخل ہو گیا, میرے نیت میں تبدیلی آ گئی, اب میں یہ کام نہیں کر سکتا. کہاں تک ان کی نظریں تھی, کہاں تک اپنے عمل کو سنبھالنے والے تھے. آج میں اور آپ اگر دو رکعت زیادہ پڑھ لیتے ہیں تو اتنے خوش ہو جاتے ہیں, اور کسی نے کہہ دیا کہ آپ تو بڑے پابند ہیں تو زمین پر چلنا چھوڑ دیتے ہیں, زمین سے اوپر چلتے ہیں کہ ہماری تو تعریفات ہو رہی. حسن بصری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ایک زمانہ وہ تھا کہ لوگ نیک عمل کر کے ڈرا کرتے تھے, اور حال یہ ہے کہ تم گناہ کرنے کے بعد بھی اللہ سے ڈرتے نہیں ہو. پھر اس کے بعد زمانہ بدلا, لوگوں کے اخلاص میں فرق آنے لگا, پھر یہاں تک دور آیا کہ نیک عمل کرنے کے بعد لوگوں سے کہتے تھے کہ ہم نے فلاں صاحب کا کام کر دیا, فلاں صاحب کا عمل, ہم نے کام رکا ہوا تھا کام کر دیا, فلاں کی مدد کر دی کام ہونے کے بعد. پھر اس کے بعد زمانہ اتنا آگے گزرا کہ کرنے سے پہلے لوگ اس کو بیان کر دیتے ہیں, ابھی تک کیا نہیں ہے لیکن اس کی واہ واہی پہلے سے شروعات کر دی جاتی ہے. تو یہاں تک اعمال میں حضور ہے میرے بھائیوں, اللہ کی ذات بڑی علیم و بذات الصدور ہے, وہ عمل کو پرکھنے کے بعد بدلا دے گا, عمل کو پرکھے گا. ہم کسی کے سامنے اپنا عمل پیش کرے, ادھر ادھر کی باتیں کر کے اپنا کام نکلوا سکتے ہیں, لیکن اللہ کی ذات تو علیم و بذات الصدور ہے, دلوں کی حالت کو جاننے والا ہے, تم اپنا کام وہاں کیسے نکلوا سکتے ہو. اگر اعمال میں احسان نہیں ہے, اگر اعمال اچھے نہیں کیے, اگر اعمال میں دو چیزیں نہیں رکھی, اتباع سنت اور اخلاص نیت, یہ دو کام کی پابندی نہیں رکھی ہے, تمہارا عمل ریجیکٹ کر دیا جائے گا, اس پر آپ ثواب کی امید نہیں رکھ سکتے. قرآن کہتا ہے وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ الَّذِي, جس عمل میں تم نے احسن اچھے سے اچھا کام کیا ہوگا, بیسٹ کوالٹی تمہاری ہوگی عمل کے اندر, اس کا تم کو بدلہ دیا جائے گا. مضمون لمبا ہے, باتیں بہت ساری ہیں اس کے اوپر, لیکن مجھے اصل میں بس اتنا ہی بتانا ہے کہ ہم جو عمل کریں, دو رکعت پڑھو, کسی کو 10 روپیہ دو, کسی کے لیے ہم تھوڑی دو قدم چل دیویں, لیکن عمل اللہ کے لیے کیا جائے کہ یہ کام میں نے اللہ کے لیے کیا ہے, اللہ راضی ہو جائے, اللہ کی خوشی نصیب ہو جائے, اور نبی علیہ السلام نے کیا ہے اس لیے میں یہ کام کر رہا ہوں. تو اتباع سنت ہونی چاہیے, نبی علیہ السلام کا طریقہ اگر زندگی میں ہے تو وہ کام سب سے زیادہ اونچے لیول کا کہلائے گا. صحابہ کہیں بھی چلے جاتے تھے, ان کی زندگی میں نبی علیہ السلام کا طریقہ نہیں چھوٹتا تھا. اسی بنیاد پر ان کی زندگی اٹھا کے آپ دیکھو, یہ دو باتیں ہر عمل میں ملتی ہیں, اخلاص سے نیت اللہ کے لیے کام کرنا اور نبی علیہ السلام کے طریقے کے مطابق کرنا. اس لیے ان کی دو رکعتوں پر اللہ کے یہاں سے فیصلے ہو جاتے تھے, بڑی بڑی جنگیں اور بڑے بڑے حالات ہوتے تھے لیکن دو رکعت پر ان کے مسئلے حل ہوتے تھے. وہ عمل ان کا زندہ تھا, روح والا عمل تھا, اخلاص سے نیت تھا اور نبی علیہ السلام کا طریقہ تھا. میں کسی پر نہیں کر رہا, میں اپنی ذات کو دیکھ رہا ہوں. آپ اپنی ذات کو دیکھیں کہ ہماری 50 سال کی زندگی, 60 سال کی زندگی, کسی کی جوانی, کسی کا بڑھاپا دیکھیں تو صحیح ہم نے کون سے عمل میں یہ دو باتوں کا دھیان رکھا ہے. پھر ہم بہت بڑی بڑی امیدیں رکھ سکتے ہیں. ابھی بھی وقت ہے, ابھی بھی اللہ نے موقع دیا ہے کہ توبہ کر کے کہ اللہ آج تک جتنے کام کیے, ریاکاری ہو گئی, دکھاوا ہو گیا, ہم نے کسی کے تعریف سننے کی چاہت رکھی کہ کوئی اچھا کہے, اور اس لیے ہم نے عمل کرتے کرتے زندگی گزاری. آج میرے 50 سال پورے ہو چکے, پتا نہیں ان عمل پر مجھے ثواب کیسا ملے گا. اللہ میں آج توبہ کرتا ہوں, مجھے معاف کر دے, اب سے عمل میں سارے اچھے کروں گا. اخلاص سے نیت بھی ہوگی اور نبی علیہ السلام کا طریقہ ہوگا, تب جا کے اس عمل پر آپ امید رکھ سکتے ہیں. بڑی امپورٹنٹ بات ہے, اگر کسی کے دماغ شریف میں اتر گئی تو اس کا کام بن گیا ہے. اللہ سے توفیق مانگی جائے, جو بات سنے اللہ اس پر ہدایت کی اور توفیق کی اللہ تعالیٰ سے مانگ کرنی چاہیے.
تو میرے بھائیو کل قیامت کے دن مشکا شریف کی روایت ہے، کل قیامت کے دن تین قسم کے لوگوں کو لایا جائے گا جنہوں نے زندگی بھر محنت کی. ایک تو وہ شخص ہوگا جس نے علم دین سیکھا اور سکھایا، اور پھر وہ اٹھا کے قیامت کے دن جب اللہ تعالیٰ اس کو بلائے گا اپنے پاس کہ بولو کیا کیا پوری زندگی، وہ کہے گا میں تو والی صاحب بن گیا تھا، میں حافظ صاحب بن گیا تھا، میں قاری صاحب بنا تھا، زندگی تیرے دین کے پیچھے لگائی، پڑھتا رہا، پڑھاتا رہا، سیکھتا رہا، سکھاتا رہا. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ جب تو نے جھوٹ کہا، تو اس لیے قرآن یاد کرنے والا تھا تاکہ لوگ تجھے حافظ صاحب کہے، تو اس لیے پڑھا تاکہ لوگ تجھے مولانا کہے، تو اس لیے پڑھا تاکہ تجھے لوگ اچھے سے لقب سے یاد کرے، تو جھوٹ بولتا ہے. فیوس وجوہ، اس کے چہرے کے بل کثیر کے اللہ تعالیٰ اس کو جہنم میں ڈال دے گا. یہ کون ہے؟ مولوی صاحب، مفتی صاحب، حافظ صاحب، ان کا یہ حال ہوگا اگر زندگی میں اخلاص نیت نہیں ہے اور نبی علیہ السلام کا طریقہ نہیں. ایسے سب کا ہوگا. یہ تو ایک سمپل ہے. علم دین، دین کا علم جس کے پاس ہے، دین جس نے سیکھا ہے، سب کی یہ بات ہے. قاری صاحب ہونا، عالم صاحب ہونا، مولانا صاحب ہونا، یہ تو ایک میں نے ٹاپک دیا، عنوان دیا، اور حدیث میں اس لفظ سے تذکرہ ہے، لیکن مقصد یہ کہ عمل اگر تمہارا صحیح نہیں ہوگا، دین سیکھا اور دین کے مطابق عمل نہیں ہے، جہنم کے حوالے کر دیے جائیں. دوسرا بندہ لایا جائے گا مجاہد، جس نے اللہ کے راستے میں جہاد کیا، اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑا کیا جائے گا، بولو کیا کیا؟ وہ کہے گا یا اللہ تو نے جہاد فرض کیا تھا، میں جہاد کرتا رہا، ساری زندگی میدان میں گزاری، گھوڑے کی پیٹھ پر گزاری، اور ہر وقت ہاتھوں میں ہتھیار رہا کرتے تھے، میں اسی طرح زندگی گزار کے آیا ہوں. اللہ کہے گا تو جھوٹ بولتا ہے، تو جہاد میں اس لیے گیا تھا تاکہ لوگ تجھے بہادر کہیں گے، تیرے بہادری کا ڈنکا بجے، اس لیے تو اللہ میرے فرض کو پورا کر رہا تھا، تیری نیت میں اخلاص نہیں تھا. اللہ تعالیٰ اس کو بھی جہنم کے حوالے کرے گا. تیسرے نمبر پر سخی کو لایا جائے گا، سخی کا نمبر آئے گا. اللہ تعالیٰ اسے پوچھے گا کیا کر کے آیا؟ وہ کہے گا یا اللہ تیرے مال مجھے بہت دیا تھا، اس مال کو تیرے نام پر خرچ کیا. اللہ کہے گا تو نے اس لیے خرچ کیا تاکہ لوگ تجھے پیسوں والا کہے، تاکہ لوگ تجھے سخی کہے، تیرے نام کے رسیدے پھٹے، تیرے نام کے ڈنکے بجے، اپنی مالداری سب کے سامنے ظاہر ہو جائے، اسی لیے تو پیسے خرچ کر رہا تھا، تو جھوٹ بولتا. اللہ اس کو جہنم کے حوالے کرے گا. تو میرے بھائیو، عجیب و غریب زندگی ہے. صحابہ رویا کرتے تھے، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ رویا کرتے تھے کہ من قلت ازداد، اور سفر بڑا لمبا ہے، سفر بڑا لمبا ہے، توشہ میرے پاس بہت تھوڑا ہے، اور برکنے والا عجیب و غریب اس کا علم بہت زیادہ ہے، پتہ نہیں میں اپنے اعمال کو اللہ کے سامنے پیش کروں گا وہ کیسے نکلیں گے، میرا فیصلہ کیسا ہوگا. ابو ہریرہ دنیا سے جاتے جاتے رو رہے، لوگوں نے پوچھا کہ ما یبکی کا با ہریرہ، ابو ہریرہ رونا کس بات پر؟ ساری زندگی تو نے تو اللہ کے نبی کے پاس گزاری، حدیث حاصل کی. دوسرے لوگ تو کھیتی میں جاتے تھے، کاروبار کرتے تھے، لیکن ابو ہریرہ یہ ایک ایسے راوی ہیں، سب سے زیادہ حدیثیں ان سے مروی ہیں، اور وہ نبی علیہ السلام کے پاس ہی رہا کرتے تھے. ابو ہریرہ جاتے جاتے یوں کہہ رہے کہ پتہ نہیں ساری زندگی تو ایسی گزارے، لیکن میرے اعمال اللہ کے سامنے پیش کیے جائیں گے، پتہ نہیں میں جنت کی طرف لے جایا جاؤں گا یا جہنم کے حوالے کیا جاؤں گا. تو میرے بھائیو، پرکھنے کی ضرورت ہے. ہر چیز میں اچھائی مطلوب ہے، ہر چیز میں اچھائی ہمیں پسند ہے، پھر اعمال میں ہم ایسا تیسا کیوں چلا لیتے ہیں؟ دو رکعت پڑھتے وہ بھی اٹھک بیٹھک ہو جاتی، سجدہ کیا نہیں کیا، کھڑے ہو گئے، بیٹھ گئے، سلام پھیر کے باہر نکل گئے، جیسے قید خانے سے ہماری چھٹی ہوتی ہے. ایسا نہیں، یہاں ہو تو دل لگنا چاہیے، دل میں اطمینان ملنا چاہیے. آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جس نے اچھا عمل کیا ہے اس سے ہم اچھی زندگی گزارنے دیں گے. اور اچھا عمل کے لیے میں نے آپ کو بتایا اتباع سنت نبی علیہ السلام کا طریقہ، اور اپنے عمل کو خالص کرنا ہے. جس نے یہ کام کیا اس کی زندگی صحیح ہے. ایک روایت سنا دو، نبی علیہ السلام تو السلام فرماتے ہیں کہ جب بندہ نماز پڑھتا ہے کھلے طور پر، سب لوگوں کے درمیان نماز پڑھتا ہے، تو بھی اچھی نماز پڑھتا ہے، اور وہ ایک بندہ وہ جو سب سے ہٹ کر اکیلا نماز پڑھتا ہے، رات کے اندھیرے میں نماز پڑھتا ہے،
یا دن کے اجالے میں ایسی جگہ نماز پڑھتا ہے جہاں کوئی دیکھنے والا نہیں لیکن پھر بھی اچھی نماز پڑھتا ہے. اللہ فرماتے ہذا عبدی حقا, یہ میرا سچا بندہ ہے, یہ میرا سچا بندہ ہے. مشکاۃ شریف کی روایت اور ابن ماجہ کے اندر یہی روایت لکھی ہوئی ہے, یہ حدیث قدسی ہے. تو ہر عمل کوئی دیکھے یا نہ دیکھے, ایک اللہ والے فرماتے ہیں, ایک اللہ والے فرماتے ہیں کہ ہمیں اپنی زندگی میں اخلاص لانا ہے تو ایک چرواہے سے اخلاص سیکھنا چاہیے. ایک چرواہا جب کسی میدان میں اور کسی زمین پر بکریوں کا جانوروں کا ریوڑ لے کر چلا جاتا ہے اور نماز کا وقت آتا ہے تو نماز کے لیے کھڑا ہو جاتا ہے, وہ بے پرواہ ہوتا ہے, کوئی مجھے دیکھ رہا ہے کہ نہیں دیکھ رہا, کوئی میری تعریف کر رہا ہے نہیں کر رہا, بس اللہ کے لیے وہ عمل کرتا ہے. اس سے زندگی سیکھنی چاہیے, اس سے اعمال سیکھنے چاہیے کہ کتنا مقبول بندہ ہے کہ ہر حال میں اللہ کے لیے وہ کام کر رہا ہے, ہر عمل اللہ کے لیے. ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین, میری نماز, میری قربانی, میری زندگی, میری موت, سب کچھ رب العالمین کے لیے ہیں. مولانا قمر الزماں صاحب مقتضی اللہ العلی, لوگ جانتے ہیں ان کے نام سے, دنیا واقف ہے, وہ فرماتے کہ اس آیت کریمہ میں تصوف اور سلوک کی انتہا کو بیان کیا ہے. علماء سمجھے اس عبارات کو سمجھے, حضرت فرماتے ہیں کہ اس آیت کے اندر تصوف اور سلوک کی انتہا کو بیان کیا ہے کہ جتنے خانقاہوں میں جانے والے, جتنی خانقاہیں لگانے والے, جتنی ذکر کی مجلسیں لگانے والے, جتنے دین کے حلقے لگنے والے اور اپنی ذات کی اصلاح کے لیے, وہ سب سے مقصد یہی ہوتا ہے کہ میرا ہر کام اللہ کے لیے ہو جائے, یہی مقصد ہوتا ہے. اور اگر یہ نہیں ہے, عمل کسی اور کے لیے ہو رہا تو میرے بھائیو خسارہ ہی خسارہ ہے. ترغیب و ترہیب کی روایت میں آتا ہے کہ ایک بندہ اللہ کے سامنے حاضر ہوگا اور اس کے اعمال اس کے سامنے پیش کیے جائیں گے لیکن ریاکاری ہوگی, اللہ تعالیٰ اسے فرمائے گا کہ تو نے یہ عمل جس کو دکھانے کے لیے کیا تھا اس کے پاس چلا جا, وہاں سے ثواب لے لے, وہاں سے تو ثواب لے لے. اب تعجب کی بات ہے, قرآن کی کئی ایک آیتیں ایسی ہیں جس میں بتایا گیا ہے کہ ایک ماں اپنے بیٹے کو نیکی دینے کے لیے تیار نہیں ہے, باپ بیٹے کے لیے, بیٹا باپ کے لیے, کوئی کسی کو کچھ دینے کے لیے تیار نہیں ہے. وہاں پرایا آدمی تم کو ثواب کہاں سے دے گا؟ پرایا آدمی, انجانا آدمی, جس کو دکھانے کے لیے عمل کیا تو وہ کیسے ہمیں نیکیاں دے سکتا ہے؟ زندگی ہوش کے ساتھ گزاری جائے, ہوش کے ساتھ. یہ دنیا ایک دن ہے, آخری بات کر رہا ہوں, دنیا ایک دن ہے اور اسی ایک دن میں ہمیں روزے دار بن کے زندگی گزارنی ہے, روزے دار بن کے زندگی گزارنی ہے. جیسے روزہ رکھنے والا کئی باتوں سے اپنے آپ کو بچا کے رکھتا ہے, ایسے ہماری زندگی روزے دار کی طرح, کئی ایک چیزیں حرام ہیں جس میں ہم لگے ہوئے, کئی ایک چیزیں ناجائز ہیں جس سے منع کیا گیا اس میں بھی ہماری زندگی لگی ہوئی ہے, وہ ساری باتوں سے ہم بچ بچا کے زندگی گزارے تو وہ پھر روزے دار کی طرح زندگی بن جاتی ہے. تو اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب حضرات کو اور پوری امت مسلمہ کو یہ باتیں نصیب فرمائے کہ اپنے اعمال میں اخلاص نیت اور اتباع سنت دو باتوں کو زندہ کریں, پھر اللہ کے یہاں ہم اچھی امید رکھ سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے. کہا سنا ہوا میرے لیے آپ حضرات کے لیے عمل کا, ہدایت کا, نجات کا ذریعہ بنائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.